بات کیا گیا. محبت کی زبان بولتی تصاویر توجہ کا مرکز بنی رہی. کونسل جنرل سوئٹزرلینڈ نے نمائش کا افتتاح کیا. آرٹ کے ذریعے انسان اپنے خیالات کی عکاسی رنگوں کی زبان میں کر سکتا ہے. ایسی نمائش کا انعقاد آرٹس ان گیلری میں کیا گیا جہاں فریہ راشد کے فن پارے نمائش کے لیے رکھے گئے تھے. نمائش کا افتتاح کونسل جنرل سوئٹزرلینڈ ایمل ویس نے کیا. محبت کی زبان بولتی یہ تصاویر مہمانوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی. ہر پینٹنگ موضوع کی مناسبت سے منفرد تھی. اس موقع پر فریہ راشد کا اپنے فن پاروں کے بارے میں کہنا تھا, میں نے اپنے ذہن میں آنے والے خیالات کو آرٹ کی شکل میں ڈھالا ہے. میں نے جو بھی چیزیں پورٹری کی ہیں اپنی پینٹنگز میں, وہ میری انر فیلنگز, جو بھی میرے ارد گرد کا سیناریو ہے, چاہے وہ میری پروفیشنل لائف سے مجھے چیزیں مل رہی ہیں یا پرسنل لائف سے یا کوئی بھی سوشل ایشوز ہیں اگر, تو ان کا میری لائف پہ کیا امپیکٹ پڑا ہے اس کو پورٹری کیا ہے. اور اگر ایک بہت لمیٹڈ فارم میں نہیں کہ اگر انر سیلف کی بات کر رہی ہوں, تو وہ بیسک وہ چیزیں اٹھائی ہیں جو دوسروں کو بھی کسی نہ کسی پوائنٹ پہ افیکٹ کر رہی ہیں. وہ والے ایشوز لیے ہیں جو دوسروں کو بھی تنگ کرتے ہیں اس طرح سے کہ جن کو ہمیں لگتا ہے کہ سالو ہونے چاہیے. پراؤڈ آف پرفارمنس یافتہ آرٹسٹ چترا پریتم اور الطاف شاہ نے کہا, اس کے اندر جو انہوں نے خاص بات محسوس کی ہے وہ ہے محبت کی تلاش, اور اس تلاش میں انہوں نے پورا انوائرمنٹ کریٹ کیا ہے, اور اس انوائرمنٹ کے اندر اس چیز کو ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے کہ محبت اور اس کی تلاش اتنی مشکل ہونے کے باوجود انسان کو کہیں نہ کہیں وہ اس کی تلاش مکمل ہوتی ہے. دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو تو زیادہ تر آرٹسٹ پینٹ کر رہے ہیں, مگر اس نے اپنے اندر کی فیلنگز کو پینٹ کیا ہے کہ ایک اندر کی دنیا بھی ہوتی ہے, تو اس کو کیسے دیکھا جاتا ہے اور اس کا کیسے اظہار ہوتا ہے, میرے خیال میں وہ دکھانے کی کوشش کی گئی ہے. اچھا آرٹ وہی جو نظر پڑتے ہی اپنی جانب متوجہ کر لے اور رنگوں کی خوبصورتی کے ساتھ دل میں اتر جانے والا میسج بھی لیے ہوئے ہو. کیمرہ مین رشید الانا کے ساتھ حفیظ انصاری, میٹرو ون نیوز.